Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ناظرین میں ہوں آپ کا میزبان سہیل احمد رحمانی آپ تمام ناظرین کا آج کے اس پروگرام پوچھو تو صحیح میں استقبال کرتا ہوں آج کے اس نششت کے خصوصی مہمان ہیں فضیلت الشیخ رضا اللہ عبدالکریم مدنی حفظ اللہ شیخ کا ہم استقبال کرتے ہیں ناظرین ہمارا یہ جو سیشن ہے سوال و جواب کا آپ بھی اپنے سوال واٹس اپ کے ذریعے ای میل کے ذریعے جو اسکرین پر آپ کو دکھائی دے رہا ہے اس کے ذریعے سے اپنا سوال ہم تک بھیج سکتے ہیں انشاءاللہ آپ کو تسلی بخش جواب دیا جائے گا پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور جو سوالات ہمارے پاس آئے ہیں ان سوالوں کے جواب ہم شیخ سے رہنمائی لیتے ہیں ہمارا آج کا سوال جو ایک بھائی نے کیا ہے لکھنؤ سے آیا ہے بھائی نے پوچھا ہے کہ ٹیلی ویژن کے ذریعے دعوت و تبلیغ کرنا کیسا ہے الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ ومن والاہ ٹیلی ویژن ایک ذریعہ ہے ایک وسیلہ ہے ٹیلی ویژن ہو یا کتاب ٹیپ ریکارڈر ہو یا سی ڈی یہ بذات ہی کوئی حکم نہیں رکھتے ہیں ان کے اوپر اس اعتبار سے حکم نہیں لگے گا کہ یہ ٹیلی ویژن سے ایسا ہو رہا ہے فلاں سے ایسا ہو رہا ہے بات اس کی ہے کہ کہا کیا جا رہا ہے اور تبلیغ کیسی کی جا رہی ہے اگر بات اسلام کی کہی جا رہی ہے تو وہ درست ہے صحیح ہے ٹیلی ویژن پر ہو ٹیلیکس کے ذریعے ہو یا ٹیلی فاکس کے ذریعے ہو یا کوئی اور نیا طریقہ نکالا گیا ہو قیامت تک اور ہو سکتا ہے سینکڑوں طریقے نئے نکلیں تو جب کفر کو شرک کو اپنی تبلیغ کرنے کی اجازت ہے ٹیلی ویژن کے ذریعے تو اسلام کو اجازت کیوں نہیں ہوگی کہ وہ انہی ذرائع سے انہی میدانوں میں اپنی بات کہے جی لیکن شیخ بعض لوگوں کا ایسا کہنا ہے کہ ٹیلی ویژن اگر ہم اپنے گھر کے اندر لے کر آئیں گے تو معاملہ یہ ہوگا کہ جو بچے گھر کے اندر ہیں وہ ایسے پروگرام دیکھنے کے بجائے نقصانات والے پروگرام جس کے ذریعے سے ان کی زندگی کے اندر بے حیائی پھیل سکتی ہے تو ایسے حال میں اگر کوئی شخص ٹیلی ویژن کی اجازت دے گا تو یہ نقصانات معاشرے کے اندر پھیل سکتے ہیں شیخ ٹھیک ہے مان لیتے ہیں ہم جی آپ اپنے گھر میں ٹیلی ویژن لے کر نہیں آ رہے ہیں جی لیکن کیا آپ اپنے بچوں پر 24 گھنٹے نگرانی رکھیں گے کہ وہ دوسروں کے گھر میں جا کر وہ سارے پروگرام نہیں دیکھ رہے ہیں یہ تو بہت مشکل ہے شیخ آج آپ کے موبائل میں آپ کے پاس اور بھی جو ذریعے ہیں بچوں کے پاس جو آپ نے خود لے کر دیے ہیں جی جی ٹیلی ویژن تو پھر بھی ایک سیف ذریعہ ہے آپ کے پاس انٹرنیٹ کی پوری دنیا ہے اور اس میں کون سی فحاشی ہے کون سی برائی ہے جو کھلی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے اور بچے اس کو یوز نہیں کر سکتے ہیں جی جی وہ ان کو آپ نے ہاتھ میں دے رکھی ہے نہیں آپ دے رہے ہیں وہ خود لا کر لے رہے ہیں جی ضرورت اس بات کی نہیں ہے کہ آپ ٹیلی ویژن پر حکم لگائیں اس پر پابندی لگائیں ضرورت اس بات کی ہے کہ بچوں کی اچھے انداز میں آپ تربیت کریں اس طرح کہ وہ کسی بھی چیز کا استعمال کرنا سیکھ جائیں جی اس کے فائدے تو اٹھائیں جی اور اس کے نقصانات سے بچیں جی ضرورت اس چیز کی ہے آپ ایک آلے پر پابندی لگا دیں کوئی بات نہیں ہے جی وہی چیز وہ دوسرے آلے سے کریں گے جی آپ کیا نہیں کریں گے پڑوسی کیا جا کر کریں گے جی تو فائدہ تو ہوا نہیں کوئی جی اب ٹی وی آپ کے گھر میں ہے آپ کو اپنے گھر پر کنٹرول ہے جی تو آپ دینی پروگرام اس میں دکھائیں گے بچے دیکھیں گے اس کا انشاءاللہ اچھا اثر ہوگا ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے گھر میں ٹی وی ضرور لائیے جی دین کے لیے تبلیغ کے لیے ٹی وی ہونا ضروری ہے ایسا نہیں کہہ رہے ہیں جی ہم یہ کہہ رہے ہیں اگر آپ نے اپنے گھر میں ٹی وی رکھا ہوا ہے جی تو بجائے اس کے کہ آپ دوسرے پروگرام دیکھیں آپ کے بچے دوسرے پروگرام دیکھیں جی ان کی تربیت ایسی کیجیے کہ وہ پروگرام دیکھیں جی دینی جی جی تو اس کے ذریعے سے ان کے بچوں کی اصلاح ہوگی انشاءاللہ جزاک اللہ شیخ آپ نے بڑے پیارے انداز میں اس سوال کا جواب دیا ایک سوال واٹس اپ کے ذریعے ہمارے پاس آیا ہے ایک بھائی نے کیا ہے اس سوال کو ہم پلے کرتے ہیں ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام عمر فقی ہے میں گلف میں جاب کرتا ہوں ایز اے پیکیجنگ سپروائزر بھیونڈی کا رہنے والا ہوں میرا ایک سوال ہے شیخ سے کہ سلاگ میں جب سمیع اللہ لمن حمیدہ کے لیے ہم لوگ ہاتھ اٹھاتے رفع دین کرتے ہیں اس کے بعد پھر سے ہاتھ سینے پہ باندھنا چاہیے بہتر ہے
حدیث کی روشنی میں یا ہاتھ چھوٹے رہنا چاہیے؟ صحیح حدیث کی روشنی میں ہمیں بتائیں. جزاکم اللہ خیرن جزا. بھائی نے شیخ سوال کیا کہ رکو کے بعد ہاتھ باندھنا کیسا ہے؟ جی دیکھیے, انہوں نے جو کچھ سوال کیا ہے آج کے زمانے میں, جی یہ سوال افراد تفرید کا شکار ہو گیا ہے. جی بات اگر اپنی حد تک رہے تو اس میں کوئی خاص حرج نہیں ہوتا. مثلا کوئی آدمی رکوع کے بعد ہاتھ باندھ لیتا ہے اور کوئی نہیں باندھتا, جو نہیں باندھتا ہے اس کو یہ چھیڑتا نہیں, برا بلا نہیں کہتا, لانتان نہیں کرتا, اس کو غلطی پر نہیں بتلاتا, گمراہ نہیں کہتا ہے, گمراہ نہیں کہتا جی. اور وہ آدمی جی اس کو گمراہ نہیں کہتا جی, تو کوئی بات نہیں. لیکن اگر بات اس حد تک بڑھ جائے کہ جو آدمی ہاتھ نہیں باندھے گا اس کی نماز نہیں ہوگی, وہ مسلمان نہیں رہے گا, وہ گمراہ ہو جائے گا, وہ ایسا ہو جائے گا, وہ دین سے نکل جائے گا, یہ خارجیت ہے جی, یہ اسلام کا حکم نہیں ہے جی. اب یہ تو رکوع کے بعد اٹھنے, رکوع سے اٹھے اس کے بعد ہاتھ باندھنے کا مسئلہ ہے جی. جتنے بھی فقہاء کرام گزرے ہیں کسی نے بھی رکوع سے پہلے بھی ہاتھ باندھنے کو واجب اور فرض نہیں کہا جی. تو اب یہ آدمی اس کے بعد, جبکہ اس کی کوئی بھی صحیح صریح حدیث موجود نہیں ہے, نہ رسول اکرم سے, نہ صحابہ اکرام سے, نہ تابعین اعظم سے, بس چند شبہات ہیں حدیث میں. اللہ کے رسول قیام کی حالت میں ہاتھ باندھتے تھے, قیام کی حالت میں باندھتے تھے, لیکن جی قیام کی حالت کس کو کہتے ہیں جی, کیا یہ چیز اس میں شامل ہے؟ اب آپ رفع الیدین کے سلسلے میں دیکھیے, حدیث بہت زیادہ ہیں, پر رفع الیدین کی حدیث میں یہ اس بات کی تشریح ہے, رکوع کو جاتے تو رفع الیدین کرتے جی, رکوع سے اٹھتے تو رفع الیدین کرتے جی, لیکن کسی بھی حدیث میں یہ نہیں ہے کہ ہاتھ باندھتے جی. کیوں نہیں ہے؟ کسی محدث نے اپنی کسی کتاب میں, بشمول حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ, کہ ایک ایک لفظ سے ایک ایک مسئلہ مستمد کرتے جی ہیں جی, لیکن انہوں نے بھی کوئی ایسا باب نہیں باندھا کہ رکوع کے بعد ہاتھ باندھا جائے. بعض لوگ شیخ ایک اشکال ظاہر کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ تم جیسے پہلی حالت میں تھے اسی حالت میں ہو جاؤ. اس اشکال کو پیش کر کے وہ اپنی اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو آپ سے میں گزارش کروں کہ آپ اس کی بھی وضاحت کر دیں. دیکھیے جس حالت میں تھے, جس حالت میں کیا ہے, اصل میں یہ لفظ نہیں ہے وہاں جی, وہ یہ ہے کہ آپ قیام کی حالت میں, قیام کی اصل حالت کیا ہے؟ قیام کی اصل حالت ہے کہ آپ کے ہاتھ نیچے گرے ہوئے ہیں جی, یہ ہے قیام کی اصل حالت جی. جی ہاتھ باندھنا یہ قیام کی حالت نہیں ہے, یہ باندھے ہم نے اس لیے کہ اس کا ہمیں حکم ملا, قیام سے ہم نے تجاوز کیا, ہاتھ باندھنے کا حکم ملا جی, رسول اکرم نے ہاتھ باندھنے کا حکم دیا یا آپ نے ہاتھ باندھے, صحابہ کرام نے بیان کیا کہ ہم نے ہاتھ باندھے ہوئے آپ کو دیکھا جی. لیکن رکوع کے بعد کے سلسلے میں ایک روایت بھی, کوئی ایک صحابی بھی یہ نہیں کہتا رکوع کے بعد ہاتھ باندھے, تو آخر کیوں نہیں کہتا جی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا تذکرہ نہیں ہے. تو اسی حالت میں آپ چلے جائیں جس حالت میں پہلے تھے, تو وہ حالت آپ کی کون سی ہے؟ قیام کی حالت ہے, اور قیام کی حالت میں ہاتھ باندھنے نہیں, ہاتھ چھوڑنے کی حالت ہے, یہ اصل وضع ہے قیام کی جی. جی تو اصل وضع کے اعتبار سے ہاتھ چھوڑنا یہ قیام کی حالت ہے. اس سے تجاوز جب ہم کرتے ہیں تو کسی حدیث کی بنیاد پر کرتے ہیں, کسی بنیاد پر, اور جس کی بنیاد ہی نہیں ہے اس کے لیے آپ کہیں کہ نہیں اس کو کرنا ضروری ہے. اب یہ بھی کہتے ہیں یہ بھی قیام ہے, جیسے بہت سارے لوگوں نے اس کا نام قومہ رکھا, قومہ, اب اس کو کہتے ہیں کہ یہ قومہ غلط رکھا ہے, یہ ایسا نہیں, اور یہ ہے قامہ یہ, اور اس میں گردان کرتے ہیں. تو میں پوچھتا ہوں ایک آدمی آیا جی, اس حال میں آیا کہ امام رکوع سے سر اٹھا چکا جی تھا جی جی, اور وہ تھوڑی دیر اس نے انتظار کیا رکوع کے بعد اٹھنے کے بعد جیسے جو جی سنت ہے, اس حال میں آ کر اس نے امام کو قیام میں پا لیا رکوع کے بعد کا قیام, رکوع کے بعد کا قیام جی جی, تو کیا وہ آدمی رکعت کا
پانے والا مانا جائے گا؟ نہیں مانا, کیونکہ اس نے قیام پا لیا ہے. جی نہیں, نہیں نہیں شیخ. نہ کوئی اس کو یہ کہتا ہے کہ اس نے قیام پا لیا, نہ یہ کہتا ہے کہ اس کی رکعت پوری ہو گئی, بلکہ اس کے لیے رکعت پوری کرنا ضروری ہے, دوبارہ اس کو دہرانا ضروری ہے, اسی لیے کہ اس نے امام کو قیام کی حالت میں نہیں پایا ہے. جی شیخ. تو کئی سارے لوگ شیخ اس میں بڑی شدت اختیار کرتے ہیں, یہاں تک کہ لڑائی جھگڑے کی بھی نوبت آ جاتی ہے. تو خلاصہ یہ کہ ایک انسان, ایک خاص طور سے ایک شخص کو اس معاملے میں کوئی شدت اختیار نہیں کرنی چاہیے. کوئی شدت اختیار نہیں کرنی چاہیے. امامان کرام سے بھی اس سلسلے میں کوئی حکم منقول نہیں ہے, سوائے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے. جی. کہ ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کوئی آدمی اگر کرتا ہے تو کر سکتا ہے. جی. مسائل امام احمد ابن حنبل میں جو ان کے صاحبزادے نے جمع کیے ہیں, اس میں یہ نص ان سے ملتا ہے. اسی بنیاد پر بعض حنابلہ ہاتھ باندھنے کا عمل اختیار کرتے ہیں. جزاک اللہ شیخ. وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, ہم آپ سے معذرت طلب کرتے ہیں. ناظرین, ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد پھر ہم آپ کے سامنے ہوں گے تمام سوالوں کے ساتھ. ناظرین, اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے پاس بھی اگر دینی, علمی اور سماجی سوال اگر ہیں تو اسکرین پر واٹس اپ اور ای میل آئی ڈی جو ہمارا دکھ رہا ہے اس پر آپ اپنے سوالات, اپنا نام اور اپنا ایریا بتا کر کے کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو تشفی بخش جواب دیا جائے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھنا نہ بھولیں بلیک اینڈ وائٹ. صرف آئی پلس ٹی وی پر بہتر زندگی کے لیے. خوشگوار زندگی گزارنے کی تمنا ہر دل میں ہوتی ہے, لیکن سب نہیں جانتے کیسے گزاری جاتی ہے خوشگوار زندگی. خوشگوار زندگی کے اصول جانیے. شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی سے آج کی ٹینشن بھری زندگی میں اپنے آپ کو خوش رکھنے کے اسلامی اصول, ہر بدھ رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر بہتر زندگی کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, وقفے کے بعد پھر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں, آپ کا میزبان سہیل احمد رحمانی. ہمارا پروگرام چل رہا ہے پوچھو تو صحیح. آپ بھی اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں ای میل آئی ڈی واٹس ایپ کے ذریعے اسکرین پر جو آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے. ناظرین, آئیے ہم سوالوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. ایک سوال آیا ہے میرٹھ سے شیخ محترم کے لیے. سوال یہ آیا ہے کہ کیا عورت دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کے لیے کسی ہاسٹل میں رہ سکتی ہے؟ شیخ بہن نے سوال یہ کیا ہے میرٹھ سے کہ جیسے بہت ساری لڑکیاں ہوتی ہیں, ان کو ڈاکٹر بننا ہوتا ہے تو انہیں کسی ہاسٹل میں رکنا پڑتا ہے, تو ایسے حالت میں ایک عورت کا اس مقام پر رکنا علم حاصل کرنے کے لیے کیسا ہے؟ دیکھیے, بات تعلیم حاصل کرنے کی نہیں ہے, ایک عام حکم ہے. کوئی بھی خاتون اگر اس کی عفت و عصمت کی حفاظت کا پورا بندوبست ہے, غیر لوگوں کا وہاں آنا جانا نہیں ہے اور کوئی خطرہ اختلاط کا نہیں ہے, ایسی جگہ میں وہ رہ سکتی ہے, رک سکتی ہے, چاہے وہ تعلیم حاصل کر رہی ہو یا پڑھا رہی ہو یا کوئی اور ہو. لیکن جہاں اختلاط مرد و زن ہے اور جہاں اس کی عفت و عصمت محفوظ نہیں ہے, وہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھی اس کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کرے. لیکن شیخ, اس میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آج جتنے بھی ہاسٹل خاص طور سے ڈاکٹری کے ہیں تو اس میں بہت سارے جگہوں پر اختلاط کا معاملہ ہوتا ہے. ڈاکٹری ایک ایسی پڑھائی ہے کہ جس میں بغیر اختلاط کے معاملہ پھر آگے نہیں بڑھ پاتا, تو ایسے لوگوں کے بارے میں پھر کیا کہیں گے جو اس تعلیم میں تعلیم کے اوقات میں؟ جی, لیکن رات کو رکنا ہاسٹل میں رہنے کا مطلب اور ہوتا ہے, ہاسٹل میں رہنے کا مفہوم اور ہوتا ہے. جی جی. اور تعلیم حاصل کرنے کا مفہوم اور ہوتا ہے. جی. دونوں باتیں الگ الگ ہیں. جی. تو تعلیم تو آپ حاصل کر سکتے ہیں. جی. آپ پردے کے ساتھ آتے ہیں جاتے ہیں, چاہے لڑکے اور لڑکیاں رہتی ہیں, مجبوری ہے اور اللہ رب العزت جانتا ہے ہماری نیت کو, ہم اپنے پورے طریقے سے. لیکن رات کو آپ وہاں پر رکیں تب تو اس کا مطلب یہ ہے نا کہ آپ سراسر خطرے ہی میں ہیں. جی. اختلاط ہے وہاں پر ہاسٹل میں, لڑکے لڑکیاں سب کچھ رہ رہے ہیں,
اور جو کچھ ہمارے یہاں ہو رہا ہے جو آئے دن اخباروں میں خبروں میں اور ہم اپنے سماج میں دیکھتے رہتے ہیں, اس میں کسی بھی صورت میں ایک غیرت مند مسلمان کے لیے یہ درست نہیں ہوتا کہ وہ اس طرح سے اپنی بہو بیٹیوں کو بچیوں کو اس طرح کے ماحول میں جا کر بھیج دے اور اس کی اجازت دے دے. جزاکم اللہ فی الدارین شیخ. ایک سوال واٹس ایپ کے ذریعے آیا ہے جو شیخ سے پوچھا گیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میرا نام بخشی ذیشان احمد ہے, میں سولاپور مہاراشٹر سے تعلق رکھتا ہوں, پیشے کے اعتبار سے میں انجینئر ہوں. میرا سوال الیکشن میں ووٹ ڈالنے کے تعلق سے ہے. آج الیکشن میں ووٹ ڈالنے کے تعلق سے مسلمانوں میں الگ الگ رائے پائی جاتی ہیں. کوئی یہ کہتا ہے کہ الیکشن میں ووٹ ڈالنا جائز نہیں ہے کیونکہ یہ طاغوتی نظام ہے, تو کوئی یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم الیکشن میں ووٹ نہ ڈالیں تو اس میں ہمارا ہی نقصان ہوگا. برائے کرم قرآن و حدیث کی روشنی میں اس مسئلے پر رہنمائی فرمائیں. جزاک اللہ خیرا. جی, الیکشن کے بارے میں بھائی نے سوال کیا شیخ. دیکھیے, الیکشن کا مسئلہ ایک ایسے ملک میں جی جو مسلمانوں کا ملک ہے, ایک ایسے ملک میں جہاں ہم بطور اقلیت رہتے ہیں, اور ایک ایسے ملک میں جہاں پر باقاعدہ اسلامی شریعت کے مطابق احکام جاری ہیں, سب جگہ کا حکم الگ الگ ہے. جیسے ہمارا ملک ہے, ہم بحیثیت ایک اقلیت کے اس ملک میں رہتے ہیں, یہ ملک ہمارا ہے. یہاں پر جو حکومت بنتی ہے, پارلیمنٹ میں جن لوگوں کو بھیجنا ہوتا ہے, لوک سبھا میں جن لوگوں کو بھیجنا ہوتا ہے, وہ ہمارے ووٹ سے چن کر جاتے ہیں. یہ کہنا کہ طاغوتی نظام ہے, ایک زمانے میں ایک طبقہ ہندوستان میں پیدا ہوا, اس نے طاغوتی نظام کہہ کر لوگوں کو ووٹ ڈالنے سے روکا ایک زمانے تک, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ خود آج اسی الیکشن کا حصہ بن کر ایک سیاسی پارٹی کی حیثیت سے اس میں شامل ہو رہے ہیں, اور طاغوتی نظام میں نہ صرف یہ کہ ووٹ ڈال کر شریک ہو رہے ہیں بلکہ وہاں پر جا کر خود قانون بنانے میں شریک ہو رہے ہیں. تو یہ کیا ہے کہ یہ انتہا پسندی ہے. اسلام کا ایک اصول ہے اخف الضررین کا. دو باتیں ہیں, دو راستے ہیں, دونوں میں سے ایک راستے کو ہمیں چننا ہے. اس میں ایک زیادہ نقصان دہ ہے اور ایک کم نقصان والا ہے. تو اسلام نے ہمیں رہنمائی کی ہے کہ ہم کم نقصان والے طریقے کو اپنائیں, اس کو چنیں. الیکشن میں جو لوگ کھڑے ہو رہے ہیں ہم اس کو ووٹ دیں یا نہ دیں, جو لوگ یہ کہتے ہیں ووٹ دے کر آپ اس کو چن رہے ہیں, میں کہتا ہوں ووٹ نہ دے کر ابھی آپ اس کو نہیں تو کسی دوسرے کو چن رہے ہیں. جیسے آپ ووٹ دے کر آپ کے ووٹ سے ایک آدمی جیتتا ہے, ایسے ہی آپ کا ووٹ نہ دینا ایک دوسرے آدمی کو جتا دیتا ہے, کیونکہ وہی پرسنٹیج ادھر بڑھ جاتا ہے جتنا آپ کا ووٹ کم ہوتا ہے. تو بہرحال آپ اس سے باہر نہیں گئے, شریک ہیں آپ, یا تو ووٹ دے کر یا ووٹ نہ دے کر. تو ایسے میں بہتر تو آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ ایک صالح آدمی کو, ایسے آدمی کو جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے جانے سے ضرر کم ہو سکتا ہے, نقصان کم ہو سکتا ہے, یہ سیکولر آدمی ہے, یہ سنجیدہ آدمی ہے, لڑائی جھگڑا نہیں چاہتا ہے, فساد نہیں کرانا چاہتا ہے, یہ آدمی ایسا ہے کہ سب کو ساتھ لے کر چلتا ہے, ملک کی خدمت کرے گا, اس آدمی کو آگے بڑھا کر بھیجنا چاہیے. اگر نہیں, اس کو نہیں بھیجا تو ایک ایسا آدمی جو فسادی ہے, ذہنیت اس کی فساد کی ہے, جو لوگوں میں لڑائی جھگڑے کراتا ہے, فساد کے لیے ہمیشہ آمادہ رہتا ہے, فسادیوں کی مدد کرتا ہے, اگر وہ چلا گیا تو ہمارا امن و امان سارا تباہ ہو جائے گا. ایسے میں ہمارے لیے لازم ہوتا ہے کہ ہم ایک اچھے آدمی کو چن کر آگے بھیجیں تاکہ برے آدمی کو ہم روک سکیں. جی, جزاکم اللہ فی الدارین شیخ. ایک بھائی نے ممبئی سے آپ سے سوال کیا شیخ, کہ کیا تارک صلات جو نماز کو ترک کر دیتا ہے وہ کافر ہے؟ نماز کا تارک. دیکھیے, نماز کے تارک کے سلسلے میں یہ معمولی بات نہیں ہے. جی, اچھا, پھر تارک کے کئی معنی ہوتے ہیں. جی, تو یہ ہے کہ بالکل ہی نہیں پڑھتا, ایک یہ ہے کبھی کبھی پڑھ لیتا ہے, کبھی کبھی چھوڑ دیتا ہے. ایک آدمی وہ ہے
جو اس کی فرضیت ہی کا قائل نہیں ہے, مکمل طور سے انکار ہی کرتا ہے, انکار کرتا ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ سب ہے تو سارے کے صلات ہی, لیکن سب میں فرق ہے اور اسی فرق کی وجہ سے حکم میں بھی فرق ہوتا ہے. جی تو ایک آدمی کبھی پڑھتا ہے کبھی نہیں پڑھتا, کبھی کبھی چھوڑ دیتا ہے. جی کبھی کبھی چھوڑ دیتا ہے تو یہ تارک صلات تو ہے لیکن یہ مخرج عن الملہ نہیں ہے, ایسا کافر نہیں ہے کہ اسلام سے خارج ہو گیا. حالانکہ نماز چھوڑ دینا کفر کا کام ہے, من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, یا بیننا وبین الکفر ترک الصلاۃ, اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین. یہ سب آیتیں قرآن کی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہمیں یہ بتلاتی ہیں کہ نماز کا چھوڑ دینا یہ کفر کا کام ہے. تو جو آدمی چھوڑ دے, مسلسل چھوڑ دے, تو وہ آدمی کافر ہو جاتا ہے, کافر ہو جاتا ہے. لیکن یہ کافر جی ایسا نہیں ہے کہ یہ مخرج عن الملہ ہو گیا. اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا ہے کفرن دون کفرن کا, کہ سارے کفر بھی ایک جیسے نہیں ہوتے, ایک کفر چھوٹا ہوتا ہے, دوسرا کفر اس سے بڑا ہوتا ہے, ایک اس سے بھی بڑا ہوتا ہے, ایک اس سے بھی بڑا ہوتا ہے. تو کفر کی بھی بہت سی کیٹیگریاں ہیں, درکات ہیں, جیسے ایمان کے بہت سے درجات ہیں. تو یہی مطلب ہے, اگر آدمی چھوڑ دیتا ہے نماز کو تو یقیناً وہ کفر کا کام کرتا ہے, اور برابر چھوڑے رہتا ہے تو وہ کفر میں چلا جاتا ہے. شیخ نماز کی بات آئی تو معاشرے میں بہت سارے ایسے ہمارے لوگ ہیں جو صرف جمعہ کے دن آتے ہیں, تو ایسے لوگوں کے بارے میں کیا کہنا کہ جو صرف جمعہ پڑھ کے سوچتے ہیں کہ ہم نے سب کچھ کر لیا اور بقیہ نمازوں کی ان کے نزدیک اصل میں سمجھانے کی ضرورت ہے ایسے لوگوں کو. جی ایسے لوگوں کو بٹھا کر تبلیغ کرنے کی ضرورت ہے, ایسے لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. ہم اصل میں دین کو وہ اہمیت دے نہیں رہے جس کا وہ متقاضی ہے. جی ہم ایسے لوگوں کے ساتھ اپنی لڑکیوں کی شادیاں بھی کر رہے ہیں, ایسے لڑکے ہمارے گھر میں بھی ہیں, اور لیکن ہم ان کے ساتھ کچھ نہیں کر رہے. تو یہ ساری کوتاہیاں ہماری ہیں. جی خالی وہی ذمہ دار نہیں ہے, ہم اور ہمارا سماج بھی ذمہ دار ہے اس کے ترک صلات کے لیے. ہم کو جو سلوک اس کے ساتھ کرنا چاہیے وہ سلوک ہم نہیں کر رہے ہیں اس کے ساتھ. جی کیا واقعی معلوم ہے اگر کوئی شخص گھر میں بے نمازی ہے تو اس کا کھانا وغیرہ, یا اس طریقے سے آپ نے کہا جو گھر والے ذمہ دار ہیں, اس کی کچھ چیزیں بند کر سکتے ہیں اس سزا کے طور پر؟ بالکل کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے جس سے اس کو احساس ہو کہ میرے ساتھ یہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ میں نماز نہیں پڑھتا ہوں, تاکہ وہ نماز کی طرف مائل ہو. اس کو ایسی مجالس فراہم کی جائیں, ایسے علماء کی صحبت فراہم کی جائے جس سے اس کے اندر دینداری آئے, اللہ کا ڈر پیدا ہو, نماز سے محبت پیدا ہو, اس کے فوائد اس کو معلوم ہوں. یہ ساری چیزیں ہمیں کرنا ضروری ہے. جزاکم اللہ فی الدارین شیخ, بڑے پیارے انداز میں آپ نے سمجھایا. ایسا کیا کیا جائے کہ اگر معاشرے میں ہمارے بچے جو نماز نہیں پڑھتے ہیں تو کیسی ایسی تنبیہ کی جائے جس کے ذریعے سے بچے نماز پڑھنا شروع کرتے ہیں؟ کہ نماز کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جی مروا صبیانکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبعا واضربوہم علیہا اذا بلغوا عشرا. اگر بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم کرو, جی اور جب 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھیں تو ان کو مارو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ہلکی سرزنش کرنے کی تلقین کی گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان کے ساتھ کچھ ایسا ویوہار بھی کر سکتے ہیں جو نارمل ویوہار سے تھوڑا مختلف ہے. جی تو وہ ہمیں کرنا چاہیے. اور یہ حکم صرف اس کے لیے جو خود نماز پڑھتا ہو, والدین کو اس میں خاص تنبیہ نہیں, اس کے لیے بھی, یہ سب کے لیے ہے. والدین نہیں کر رہے ہیں وہ گنہگار ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب ہم نہیں پڑھتے ہیں تو ہم بچوں کو کیسے کہیں؟ نہیں, بچوں کو کہیں آپ نہیں پڑھ رہے ہو ایک گناہ کر رہے ہو, بچوں کو بھی نہیں کر رہے ہو دوسرا گناہ کر رہے ہو. جی شیخ بہت بہت شکریہ شیخ, آپ نے بڑے پیارے انداز میں تارک صلات کے بارے میں ہمیں بتایا. لیکن ناظرین وقت نہیں ہے آج کے اس نششت کو مزید آگے بڑھانے کا, انشاءاللہ اگلی نششت میں پھر ہم آپ سے ملاقات کریں گے اور مزید جو سوال ہیں ان سوالوں کے جوابات ہم شیخ سے انشاءاللہ رہنمائی حاصل کریں گے. ناظرین آپ کے بھی اگر کوئی سوال دینی علمی سماجی ہوں تو آپ اپنے سوالات کو ای میل آئی ڈی یا واٹس ایپ کے ذریعے جو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے اس کے ذریعے سے آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان, فكرت في الدنيا فكان
عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندي كبعض منازل الركبان عجبا عجب الله هم سبكا هي تو هي آقا تو هي آقا الله هم سبكا هي تو هي آقا تو هي آقا الله هم سبكا هي تجھ سے ناتا تجھ سے ناتا اسم گرامی المنان اللہ احکم الحاکمین کی صفت احسان سے متعلق ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی ساری مخلوق پر اپنے احسانات نچھاور کرتا ہے ہم بھلا اس کی کون سی نعمت کو جھٹلا سکتے ہیں اس نے ہمیں تحفہ علم و اسلام اور ہدایت عطا کیا ہے اس نے ہمیں عقل و خرد کی نعمت عطا کی ہے پھر بھی ہم اللہ کی تمام نعمتیں حاصل کرنے کے باوجود ہمیشہ حالت ناشکری میں رہتے ہیں حتیٰ کہ نیکی کرنے کی توفیق اور راہ ہدایت پر ہمارا گامزن ہونا بھی اسی مہربان رب کی ہم پر عنایت ہے اس نے ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت عطا کی ہے اور ہمیں اس کائنات میں اشرف المخلوقات بنایا ہے دیکھیے اس نے ہمیں امن و امان کی نعمت سے نواز رکھا ہے جبکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں حتیٰ کہ جب وہ ہمیں مصائب و آلام دے کر آزماتا ہے تو اس میں بھی اس کی بڑی برکتیں اور فوائد ہوتے ہیں جو ہمیں بعد میں سمجھ آتے ہیں ہم پر اللہ کے بے شمار انعامات ہیں اور ہمیں اس پر اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے توجہ اس امر پر ہونی چاہیے کہ اللہ کی نعمتوں کو استعمال کیسے کیا جائے اپنے حواس خمسہ کا کیسا استعمال کیا جائے ہمیں اپنی بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان صلاحیتوں کو ایسے کام کرنے میں استعمال کریں جن سے وہ خوش ہو جائے اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی درگزر کرنے والا اور رحیم ہے اللہ ہم سب کا ہے تو ہی آقا تو ہے آقا اللہ ہم سب کا ہے تو ہی آقا تو ہے آقا اللہ ہم سب کا ہے تجھ سے ناتا تجھ سے